بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں محمد شبیر اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ٹمنال فارم. پولٹری بریڈ اور ان کی خصوصیات میں آج کا ٹاپک چانٹیکلر بریڈ پر ہے. اس نسل کا تعلق کینیڈا سے ہے. سفید اور براؤن رنگ میں پائی جانے والی اس نسل کا میل 4.1 کلو گرام اور فی میل 3.4 کلو گرام وزنی ہوتی ہے. سالانہ اوسط انڈے 200 سے زائد دیتی ہے. انڈے بڑے سائز اور براؤن کلر میں ہوتے ہیں. سردی برداشت کرنے کی بہترین صلاحیت رکھتی ہے اور انڈوں کو ہیچ کر کے ان سے بچے نکالنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے. یہ کڑک مرغیوں میں سے ایک درمیانے درجے کی کڑک نسل ہے. بڑی پھرتیلی ہوتی ہے. انڈے اور گوشت دونوں مقصد کے لیے پالی جاتی ہے.